1 2 3 كرا كانا يا ايه مت باك منين پاگل اي چلا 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 اب کرے کر چلا 1 2 3 كرا چلا چلا تا زیادہ فاسٹ ہوتا ہے بس کر بس کون بات نہ بس کر اے پہ تو کہ ادھر بیٹھ رہا ہے یہی پہ اٹھ رہا ہے کہاں ہے